Assalamu alaikum, dear students of 7th class. Today my subject is English. Class 7th. Class 7th. My subject is English. Today I have opted grammar portion of English. Now my topic is singular and plurals of different rules. And dear students, singular, first singular and plural. Singular means and plural means singular, which denotes only one object, only one person or thing, and plural denotes more than one object, more than one person, or more than one thing. When we make the singular and plurals, we must remember the rules of singular and plural, the rules of singular and plural. For example, we make plurals as with s, with is, with es, with ves. तो प्यारे बच्चों, जो आज का हमारा टॉपिक है वो वाहिद जमा है. सिंगुलर वाहिद को कहते हैं, प्लूरल जमा को कहते हैं. यानी सिंगुलर कहते हैं हम एक को, एक चीज़ को, एक जगह को, एक शख्स को, और प्लूरल कहते हैं हम एक से ज़्यादा को, एक से ज़्यादा चीज़ें, एक से ज़्यादा चीज़ों को, एक से ज़्यादा शख्सों को, अशखास को, एक से ज़्यादा जगहों को कहते हैं. यानी जब हम प्लूरल, प्यारे बच्चों, जब हम प्लूरल बनाते होंगे, हमें ये जहन में होना चाहिए कि इस प्लूरल बनाने के वक्त, इस जमा बनाने के कुछ इंग्लिश में कुछ 5-6 रूल हैं. जैसे हम कुछ वर्ड्स को, कुछ अल्फाज को एस से प्लूरल बनाते हैं, कुछ को ई एस से बनाते हैं, कुछ को आई एस से बनाते हैं. कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनको ई एन से बनाया जाता है. कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनको हम एफ ई ड्रॉप करके वी एस लगाकर प्लूरल बनाते हैं. तो प्यारे बच्चों, सिंगुलर का मतलब हो गया वाहिद और प्लूरल का मतलब हो गया जमा. वाहिद और जमा, यानी कि इसके भी 6 रूल हैं. ग्रामर में अगर देखेंगे 5-6-7 रूल हैं इसके प्लूरल बनाने के. तो और ये भी इस चीज़ का भी ख्याल रखना है कि इंग्लिश में ऐसे कुछ अल्फाज भी हैं जिन्हें हम अनकाउंटेबल नाउन्स कहते हैं. अनकाउंटेबल नाउन्स, और उनका जो प्लूरल है, जो जमा है, वो नहीं है. मिसाल के तौर पर न्यूज़ है, जैसे गुड है, तो ऐसी चीज़ों को हम प्लूरल नहीं बना सकते हैं. फ्रूट है, शीप है, क्यों नहीं है? क्योंकि इन्हें हम इंग्लिश में अनकाउंटेबल नाउन्स कहते हैं. तो अनकाउंटेबल नाउन्स, दे डोंट हैव प्लूरल फॉर्म्स. तो प्यारे बच्चों, हमने जो सिंगुलर प्लूरल हमें बनाने हैं, हमें मुख्तलिफ किस्म के यहाँ पे बनाए हैं. ये जो आप देखोगे, बॉय बॉयस, तो सीधा ही हमने एस इसको लिखा है. बैग बैग्स, तो सीधे एस से बनाया है. कैट कैटस, तो ये 3 जो है वो हमने एस से बनाए हैं. वो फिर इसके बाद बॉक्सेस, यानी ई एस, BOX ES, बॉक्सेस. बुशेस, यानी ये 2 अल्फाज जो हैं ये हमने ई एस से बनाए हैं. तो प्यारे बच्चों, जो इस किस्म के अल्फाज होंगे, ऐसे होंगे, उनका ई एस से बनाते हैं. तो ग्रामर में हम जब वाहिद जमा बनाते हैं तो हमें कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनका हम प्लूरल बनाते वक्त खाली एस से लगाते हैं, कुछ ऐसे हैं जिनको हम ई एस लगाते हैं, कुछ ऐसे हैं जिनको हम आई एस लगाते हैं. तो ये आई एस वाली जो हैं, प्यारे बच्चों, यहाँ पे एक लफ्ज़ है कंट्री, तो वाई से पहले जो कंसोनेंट है, तो कंसोनेंट ऐसे अल्फाज जिनको कंसोनेंट्स, जैसे यहाँ पे ये अल्फाज है कंट्री, तो यहाँ पे जो ये वाई है, वाई से पहले कंसोनेंट है, तो आई एस लगाया जाता है. यानी वाई ड्रॉप होकर वहाँ पे आई एस प्लूरल बनाते वक्त लगाया जाता है. तो इसके बाद स्टोरी है, फिर वाई से पहले कंसोनेंट है, तो आई एस लगाया जाता है. वाई ड्रॉप होकर आई एस लगाया जाता है. तो अगर वाई से पहले फिर वावल हो तो खाली एस सी इतना लगाया जाता है. तो उसके बाद यहाँ पे ऑक्स है,
مین ہے وومین ہے. تو پیارے بچوں ایسے الفاظ جو ہیں ان کو ہم پلورل بناتے وقت جمع بناتے وقت ای این لگاتے ہیں. یعنی یہ وہ الفاظ ہیں جن کو ہم پلورل بناتے وقت ای این لگاتے. جیسے اوکس اوکسن، اوکس اوکسز ہے ہی نہیں، اوکس اوکسن، مین مین، وومین ویمن. تو پیارے بچوں ایسے الفاظ ہیں جن کو ہم ای این سے لگاتے، پلورل بناتے وقت ای این اس میں لگاتے ہیں. تو پھر ہے اس میں پانچواں جو ہے اس میں جیسے وائف ہے یہاں پہ پیارے بچوں وائوس، تو ایف ای جو ہے یہاں پہ ایف ای ڈراپ ہو کر وی ایس لگ جاتا ہے پلورل بناتے وقت. تو اگر ہم وائفس بنائیں گے تو غلط ہوگا پیارے بچوں. تو یہاں پہ ہم جب پلورل بناتے ہیں اس کو تو یہ ایف ای والا جو ہے ایف ای یہاں پہ ڈراپ ہو کر، یہ ایف ای ڈراپ ہو کر اس کے بدلے وی ایس لگتا ہے. نائف، نائوس، یہاں پہ بھی ایف ای ڈراپ ہوتا ہے وہ وی ایس لگ جاتا ہے نائوس. پھر پیارے بچوں اور ایک رول ہے جیسے سٹامک، منارک. سٹامک وہ الفاظ جن کی آخر میں ساؤنڈ ک سے نکلے، سٹامک یعنی کے کی ساؤنڈ نکلے، تو ان الفاظ کو پلورل بناتے وقت بھی ہم خالی ایس سے لگاتے ہیں، ای ایس آئی ایس نہیں، نہ ہی ای این لگاتے ہیں. جو الفاظ جن الفاظ کی لاسٹ میں ساؤنڈ کے کی ساؤنڈ نکلے، یعنی سٹامک، یہاں پہ ایک لفظ ہے سٹامک، منارک. تو یہ کے کی آواز جن الفاظ کو آخر میں نکلے تو ان کو بھی ہم پلورل بناتے وقت ایس سی لگا سکتے ہیں. تو اس کے بعد ہے یہاں پہ سٹوری ہے، ایس ٹی او آر ای وائی. تو وائی سے پہلے یہاں پہ واول ہے تو خالی ایس سی لگایا جاتا ہے. تو پیارے بچوں ایسے الفاظ بھی اس میں کچھ ہیں جن کا پلورل ہے ہی نہیں. جیسے یہاں پہ میں لکھوں گا گڈ ہے، تو اگر ہم اس کا پلورل بنائیں گے گڈز بن گیا. تو یہاں پہ جو پیارے بچوں اس ورڈ کی جو میننگ ہے وہ چینج ہوئی، اس ورڈ کی میننگ میں چینج ہوئی. تو گڈ کا مطلب ہو گیا اچھا. تو اگر ہم گڈز کا دیکھیں گے، گڈز کہتے ہیں چیزوں کو، چیز. تو پیارے بچوں یہاں پہ ایسے الفاظ جیسے نیوز ہے، نیوز ہی ہے اس کا بھی. ایسے الفاظ جو ہیں جن کا ہم پلورل نہیں بنا سکتے ہیں، ان کو انکاؤنٹیبل ناؤنز کہا جاتا ہے. نالج ہے، لگیج ہے، واٹر ہے، سینڈ ہے، یا فروٹ ہے. ہاں فروٹ کو ہم بنا سکتے ہیں جب بہت ساری قسم کے ہوں گے، یا شیپ ہے بہت ساری قسم کے جب ہوں گے تب ہم ان کا پلورل بنا سکتے ہیں. تو یہاں پہ کچھ پلورل کچھ لفظ ایسے ہیں، ورڈز ہیں جن کا ہم پلورل بناتے ہیں نہیں ہیں، لیکن بناتے ہیں. اگر بنائیں گے تو ان کی میننگ چینج ہو جائے گی. جیسے یہاں پہ گڈ ہے، گڈ کا اگر ہم پلورل بنائیں گے گڈز، تو یہاں پہ اس کی میننگ جو ہے اس کی میننگ چینج ہوگی، یہاں پہ اس کی میننگ چینج ہوگی. تو گڈ کا مطلب ہو گیا اچھا. تو اگر دیکھیں ہم گڈز کا مطلب ہو گیا چیز. تو یہاں پہ جب ہم نے یہ اس کا پلورل بنایا گڈ کا، تو یہاں پہ اس کا یہ میننگ جو ہے، جو گڈ کی جو اصل میں جو میننگ ہے وہ تبدیل ہو کر کسی اور صورت، اس لفظ نے کوئی اور صورت اختیار کر لی. جیسے گڈ کا مطلب ہو گیا اچھا، گڈز کا مطلب ہو گیا چیز. تو ایسے الفاظ جو ہے جنہیں، یا نیوز ہے، نیوز کا بھی پلورل نیوز سی ہے. گڈ کا گڈ ہی ہے، نیوز کا نیوز ہے، فروٹ کا فروٹ ہے، جیسے شیپ کا شیپ ہے، جیسے نالج کا نالج ہے، لگیج ہے. تو ایسے الفاظ کو انکاؤنٹیبل ناؤنز کہتے ہیں جن کی پلورل فارم ہوتی ہی نہیں ہے. تو یہاں پہ نیوز ہے، نیوز، نیوزز. تو اگر ہم یہاں پہ نیوز بنائیں گے، نیو کا مطلب ہو گیا نیا، تو نیوز کا مطلب ہو گیا خبر. تو یہاں پہ اس کا بھی پلورل نہیں ہے پیارے بچوں. نیوز. یہ کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کی پلورل فارم ہے ہی نہیں. تو پھر آپ یہاں پہ نظر دے دو گے جیسے میں نے بنایا ہے کچھ الفاظ. اس میں 5-6 رول ہیں انگلش گرامر میں. جیسے کچھ الفاظ کو ہم پلورل بناتے وقت ایس سی ایڈ کرتے ہیں، کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کو ہم ای ایس ایڈ کرتے ہیں، کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کو ہم آئی ایس ایڈ کرتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جن کو ای این ایڈ کرنے سے پلورل بنتا ہے، کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کو ایف ای ڈراپ ہو کر وی ایس سے پلورل بنایا جاتا ہے، کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کے آخر میں ساؤنڈ کے کی ساؤنڈ نکلے تو ان کو بھی ایس سی لگایا جاتا ہے. تو کچھ ایسے ہیں جو الفاظ وائی سے پہلے واول ہو تو ایس لگتا ہے. یہاں پہ کچھ ایسے الفاظ ہیں جن الفاظ کے وائی سے پہلے کنسوننٹ ہو تو آئی ایس لگتا ہو. تو یہ بھی یاد رکھنا، جو الفاظ مثال کے طور پر ایسے الفاظ جن کا پلورل آپ کا جمع بنانا ہو، تو اگر وائی ہو، وائی سے پہلے کنسوننٹ ہو تو آئی ایس لگتا ہے. اگر وائی سے پہلے واول ہو تو خالی
ऐसे लगता है। तो कुछ अल्फाज ऐसे भी है प्यारे बच्चों जिनकी कोई प्लूरल फॉर्म नहीं है, अगर हम उनकी बनाएंगे भी प्लूरल फॉर्म तो उनकी मीनिंग जो है वो टोटली चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे आप फिर से नज़र दे दोगे, बॉय बॉयज, बैग बैगस, कैट कैटस, बॉक्स बॉक्सेस, ईएस, बुश bushes, country countries, stories, ox oxen, men women, wife wives, knives, stomachs, monarchs, stories। तो इसमें प्यारे बच्चों कुछ रूल है, जैसे प्लूरल बनाते वक्त ES है, S से बनाया जाता है, कुछ अल्फाज ES से बनाया जाता है। एक रूल है S, दूसरा रूल है ES, तीसरा है C चेंज होकर SE, और चौथा रूल है IES, पांचवा रूल इसमें जो है FE ड्रॉप होकर VES बनता है, और छठा जो है वो ऐसे वर्ड्स EN से बन जाता है। तो प्यारे बच्चों ये थे सिंगुलर प्लूरल्स, और उम्मीद है कि आप भी गौर से ये अपनी कॉपी पर लिखोगे और जहन में भी रखोगे, याद भी करोगे। शुक्रिया।